अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद। अब से कुछ देर पहले सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने नए आर्मी सरबराह जनरल आसिम मुनीर की तकर्री के हवाले से समरी पर दस्तखत कर दिए और जनरल आसिम मुनीर को बतौर आर्मी चीफ जबकि जनरल साहिर शमशाद को बतौर चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ मुकर्रर कर दिया जाएगा। दोनों फौजी अफसरान जो है वो अब मुलाकात कर रहे हैं वजीर आजम से और फिर सदर ममलिकत से। लेकिन सारा दिन मीडिया और सोशल मीडिया पर यही क्यास आ रही थी कि मामलात में सदर ममलिकत के जो दस्तखत हैं वो रुकावट बन सकते हैं और फिर क्या होगा। लेकिन अब से कुछ देर पहले इस मामले का ड्रॉप सीन उस वक्त हो गया जब लाहौर में इमरान खान से मुलाकात के बाद सदर ने इस समरी पर दस्तखत कर दिए। हुकूमत को खदशात थे, इसीलिए सदर की तरफ से तैनातियों की समरी रोकने की सूरत में हुकूमत का मुतबादिल प्लान भी तैयार था। काबीना ने रूल्स ऑफ बिजनेस में तरमीम की मंजूरी भी दी थी, जबकि जनरल आसिम मुनीर को रिटेन करने के फैसले की भी मंजूरी दी गई थी। सदर ममलिकत सलाह मशवरे के लिए खुसूसी तैयारे में लाहौर चले गए और उस वक्त ये कैसा रही और जोर पकड़ गई, लेकिन बहर तौर उन्होंने फैसला किया कि समरी पर दस्तखत करेंगे और इसमें मजीद ताखीर नहीं की जाएगी। ये एक साइब और खुशाइंद फैसला था। पाकिस्तान की सियासत पिछले एक माह से इस तयनाती के गिर्द घूम रही थी। प्रेस कॉन्फ्रेंसेज और जलसों में इसका जिक्र हो रहा था। अब ये मामला खत्म हुआ तो आगे की तरफ देखने की जरूरत है। नए आने वाले आर्मी चीफ के लिए बहुत सारे चैलेंजेस हैं, जिनमें सबसे पहले तो इस वक्त मौजूदा सूरत-ए-हाल में फौज के किरदार का तयन करना है। जाने वाले आर्मी चीफ वाज़े तौर पर कहकर गए हैं कि फौज ने फैसला किया है कि अब सियासत में मुदाखलत नहीं की जाएगी। इस फैसले पर खुद चलना और इदारे को भी चलाना यकीनन ये एक बड़ा चैलेंज होगा। फिर हमारी सियासी जमातों को भी इस हवाले से आगे का रोड मैप तय करना है कि किस तरह से फौज को इन मामलात से दूर रखा जा सकता है और वो अपने मसाइल खुद आपस में तय करने की ये सियासी जमातें सलाहियत रखती हैं। पिछले 7-8 सालों में तमाम सियासी जमातों ने जो हमने बयानिए देखे हैं, सियासी बयानिए, उसमें वो इस्टेब्लिशमेंट के अमल दखल और इस्टेब्लिशमेंट के किरदार का ही जिक्र होता रहा। क्या सिविल मिलिट्री ताल्लुकात को एक नए सिरे से शुरू किया जा सकता है? क्या सियासी जमातों के पास ये मौका है? एक तो इस पर प्रोग्राम में बात होगी, दूसरी तरफ इस तयनातियों को लेकर जिस तरह से सियासत हुई है, इस बहस में यह भी गौर करने की जरूरत है कि क्या हर दफा इस तयनाती को लेकर या किसी और तयनाती को लेकर मामला यूं ही सियासी होते रहेंगे? क्या तयनाती का कोई तरीकाकार जो है उसको तय करने पर बात हो सकती है? इस पर आज के प्रोग्राम में जो है वो बात होगी। एक्सट्रीम पैनल मेरे साथ आज के इस डिबेट में मौजूद है। तारुफ करा देता हूँ, सेनेटर वलीद साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज में मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर। और नफीसा शाह साहबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, वो आज की बहस में जो है वो हमें ज्वाइन कर रही हैं। नफीसा शाह साहबा आपका भी बहुत शुक्रिया। और दोनों जो मेहमान हैं इनकी इजाज़त से मैं गुफ्तगू का आगाज़ ख्वाजा आसिफ से, वज़ीर दिफा, उनसे जो है वो करना चाहता हूँ। मुस्लिम लीग नून से ख्वाजा साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। मैं सबसे पहले तो आपकी राय जानना चाहता हूँ, ये आज जिस तरह से ये डेवलपमेंट्स होती रही, ये सब अनफोल्ड होता रहा, बिल आखिर ये प्रोसेस सर कंप्लीट हो गया, तो किस तरह से देखते हैं इस प्रोसेस की कंप्लीशन को? मैं समझता हूँ कि बड़ी खुशाइंद बात है ये कि इस तरह प्रोसेस कंप्लीट हुआ है और विदाउट एनी हिच और विदाउट एनी इसको सियासत का जो है वो जो तमाशा नहीं बनाया गया, इस चीज़ को, इसको मुतनाज़ा नहीं बनाया गया, इसको उसकी जो अदारे का तकद्दुस है, जिस तरह आपने कहा कि पहले 2 ऑफिसर्स जो हैं वो अपॉइंट हो गए और वो अपने अहदों पे जो है फाइज हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला अगले 4-5 रोज के अंदर। तो ये सारी चीज़ें जो है ना बड़ी खुशाइंद हैं। तो अब ये कंक्लूजन जहाँ पे हुआ है तो इससे आगे का सोचना चाहिए और बेहतरी का सोचना चाहिए कि किस तरह हम जो है इस मौके से फ़ायदा उठा के कि चीज़ें सेटल डाउन हुई हैं तो बाकी चीज़ें भी आहिस्ता आहिस्ता जो है दुरुस्त होनी चाहिए। मैं तो इसको बड़ी खुशाइंद बात करता हूँ। इट इज द सन। और ख्वाजा साहब, सदर के किरदार को आप किस तरह से देखते हैं? क्या सा रहा है बहुत ही, लेकिन उन्होंने जो दस्तखत कर दिया बिल आखिर, तो हाउ डू यू सी इट? मैं समझता हूँ उन्होंने अपने ओहदे के तकाजे पूरे किए हैं और वो पॉलिटिकल कंसिडरेशंस जो हैं उससे इन्फ्लुएंस नहीं हुए। जो सियासी मसलतें हैं
ان سے انفلوئنس نہیں ہوئی ہے. انہوں نے اپنے عہدے کی ڈگنیٹی رکھی ہے, اپنے عہدے کے تقاضے پورے کیے ہیں, اور سب سے بڑی بات ہے سپریم کمانڈر ہیں صدر کی حیثیت سے, انہوں نے اپنے عہدے کا جو ڈگنیٹی اور ریسپیکٹ جو ہے اس کو کمپرومائز نہیں کیا, اور یہ بھی بہت اچھی بات ہے. آئی تھنک ہی شوڈ بی گیون کریڈٹ فار دیٹ. لیکن خالد صاحب آج ایسے لگا کہ حکومت کو جیسے خدشات سے اور اس کی جو ہے وہ بڑی تیاری کی گئی تھی, تو پھر یہ خدشات کیوں سے آپ لوگوں کو؟ نہیں, میں دیکھیں, میں نے تو آج سے 3 روز پہلے کہا تھا کہ 26 کو یہ سارے کا سارا پروسیس جو ہے کمپلیٹ ہو جائے گا. میں نے خاوند میر صاحب کے پروگرام میں یہ کہا تھا, اور کمپلیٹ ہو گیا, اللہ کے فضل سے, اس کی مہربانی ہے. تو میں نے یہ کہا تھا, لیکن جب مجھ سے سوال جو پوچھا, آپ جو سوال پوچھیں اور آپ کا سوال جو ہے وہ اس طرح کا ہو کہ بھی یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, تو مجھے بھی پھر اس کو فیکٹر ان کرنا پڑتا ہے. لیکن میں تو بڑا کیٹیگوریکلی جو ہے, انہوں نے مجھ سے پوچھا تھا کہ 26 تک یہ معاملہ کمپلیٹ ہو جائے گا. میں نے کہا جی انشاءاللہ. تو آج 24 ہے نا, تو 24 کو 2 دن پہلے ہو گیا. 26 سے پہلے میں نے کہا تھا, تو اللہ تعالیٰ نے, چلے میں نے بات کی تھی, اس کی لاج رکھ لی, اس کی مہربانی ہے. نہیں مگر سر, ڈار صاحب نے پلان بی کی بات کی, صبح پھر یہ بھی خبر آئی کہ آپ نے رولز آف بزنس میں جو ہے وہ ترمیم جو ہے وہ کر دی ہے, وہ پلان جو ہے وہ تیار ہے. تو پھر کیا صدر کے ساتھ کمیونیکیشن کا اتنا ہی بریک ڈاؤن تھا کہ جو ہے وہ ایک طرف انہوں نے جو وہ دستخط کرنے تھے اور انہوں نے کر دیے, لیکن دوسری طرف حکومت یہ تیاری کر کے بیٹھی ہوئی تھی؟ رول آف بزنس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی. میں آپ کریکٹ کر دوں, کوئی رولز آف بزنس میں تبدیلی نہیں ہوئی. اچھا, قطعی طور پہ کسی چیز میں جو ہے تبدیلی نہیں ہوئی, کوئی ترمیم نہیں ہوئی, کوئی تبدیلی نہیں ہوئی. یہ چیزیں جو ہے نا, یہ جو آپ ریٹینشن کی بات کر رہے ہیں, اٹ از اویلیبل. میں بھجوا دوں گا آپ کو وہ جو پورشن ہے نا جس قانون کے اندر جو ہے, جہاں پہ یہ کیا ہوا ہے, دیا ہوا ہے, تو میں آپ کو بھجوا دوں گا. یہ غلط امپریشن ہے کہ ہم خدا نخواستہ کوئی جو ہے. ہاں بالکل. اچھا, مگر ٹھیک ہے راج صاحب, خالد صاحب, مگر یہ کیا یہ تعیناتی تو ہو گئی, لیکن اور جانے والے جو آرمی چیف ہیں قمر جاوید باجوہ, انہوں نے بھی بات کی. انہوں نے کہا کہ فوج میں یہ طے ہو چکا کہ سیاست میں ان کا عمل دخل نہیں ہوگا. تو کیا ہماری سیاسی جماعتیں یہ روڈ میپ طے کر سکتی ہیں کہ کس طرح سے فوج کی جو سیاست میں مداخلت ہے اس کو کم کیا جائے یا اس کو ختم کیا جا سکے؟ نہیں, کم نہیں کرنا. ان کا جو ہے یہ جو کیا کہتے ہیں حریفانہ ایک سیاست جو ہے, اس کے اندر ان کو فریق نہیں بننا چاہیے. میں تو ہمیشہ یہ کہتا ہوں, اور جنرل باجوہ نے جو کل بات کی ہے, میرا خیال ہے کہ یہ ایک مائل سٹون ہے جو انہوں نے ان کی لیڈرشپ میں جو ہے نا اس نے کراس کیا ہے ان کے ادارے نے. اور میری دعا ہے کہ یہ سلسلہ اسی طرح رہے, اور تمام ادارے جو ہیں جن میں ہمارا ادارہ بھی ہے, اور سارا جو ہے, ہم بھی کوئی ایسی امیدیں وابستہ نہ کریں فوج کی قیادت سے جو امیدیں جو ہے نا آئین کی حدود اور قیود کو کراس کرتی ہوں. ہمیں بھی نہیں وابستہ کرنی چاہیے. اس طرح عدلیہ جو ہے اس کو بھی اپنی جو لیمٹس ہیں, کانسٹیٹیوشن لیمٹس جو ہیں, اس کے اندر کنفائن رہ کے آپریٹ کرنا چاہیے. اسی طرح ایگزیکٹو ہے ہماری, جو بیوروکریسی ہے, جو ایگزیکٹو ہے ہماری, جو پرپیچول حکمرانی جن کے پاس جو ہے کبھی کم ہو جاتی ہے کبھی زیادہ, لیکن حکمرانی ان کے پاس رہی ہے پچھلے 75 سال. ان کو بھی یہ خیال رکھنا چاہیے کہ یہ جو ہے وہ اپ ہولڈ کریں کانسٹیٹیوشن کو, اپ ہولڈ کریں میرٹ کو, اپ ہولڈ کریں جو اصول ہیں ان کو, بجائے اس کے کہ جو حکمران آتا ہے اس کے ساتھ کمپرومائز کر جاتے ہیں. یہ ساری چیزیں ہمیں ڈیفائن کرنی پڑیں گی. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ یہ بیٹھ کے جو ہے اس کو اگر سیٹل کر لیا جائے, یہ پرنسپلز ہیں. اس میں یہ نہیں ہے کہ میں کو دے رہا ہوں, کوئی کنسیشن دے رہا ہوں, یا کو میں کوئی ٹیریٹری جو ہے کنسیڈ کر رہا ہوں. نہیں, یہ ایسی بات نہیں ہے. یہ پرنسپلز ہیں جو دے آر آلریڈی دیئر, لیکن ہم ان کو وائلیٹ کرتے ہیں. ہم ان کو وائلیٹ نہیں کرنا چاہیے, ان کی خلاف ورزی نہیں کرنا چاہیے. بیٹھ کے یہ طے ہونا چاہیے کہ ہر چیز جو ہے
وہ قانون اور قاعدے اور آئین کے مطابق ہونے چاہیے. کسی کو سارے ادارے کو یہ کرنا چاہیے. اچھا میرا خیال ہے یہ آج ہم نے ایک بڑا پچھلے 4-5 سال کے 6 سال کے جو حالات اگر آپ نظر دوڑائیں تو ہم نے آج جو ہے ایک بہت بڑا مرحلہ جو ہے اس کو خوش اسلوبی سے عبور کیا ہے. تو باقی بھی اسی طرح جو ہے جن چیزوں کے متعلق ایک غیر یقینی صورتحال ہے ان کو سیٹل ہونا چاہیے. رائٹ. مگر خیر صاحب آج آپ نے 2 سینئر موسٹ جنرلز کو پک کیا تو کیا یہ کہا جا سکتا ہے کہ آپ نے یہ سینیورٹی کا اصول طے کرنے کی کوئی کوشش کی ہے یا اس کی روایت کا آغاز کیا ہے؟ دیکھیں یہ ویسے تو ایک نوشنل سی بات ہے. ایک ہی کورس کے سارے ہوتے ہیں جو ریکمینڈ ہو کے آتے ہیں. یہ سارے ایک ہی کورس میں ایک ہی دن جو ہے انہوں نے پاکستان آرمی میں کمیشن بھی پاس آؤٹ ہوئے. اور اس لیے باقی چیزیں نوشنل ہوتی ہیں کہ آپ مثلا آپ اور میں اگر کلاس 12 میں ہم نے میٹرک اکٹھا کیا ہے تو میں کہیں اگر فرض کرو کو 20ویں 25ویں سے 25ویں پوزیشن پہ ہوں گا یا میں نے 3rd ڈویژن لی ہوگی آپ نے 1st ڈویژن لی ہوگی لیکن اینڈ آف دا ڈے ہم دونوں نے میٹرک پاس کیا ہے. صحیح. تو یہ اسی طرح ہوتا ہے کہ پاس آؤٹ کوئی جو ہے سوڈا فائنل لیتا ہے وہ نمبر 1 پہ پاس آؤٹ ہوتا ہے. بعض 10ویں نمبر پہ ہوتے ہیں, بعض 90 نمبر پہ ہوتے ہیں, بعض 70 نمبر پہ ہوتے ہیں کورس کے لوگ جو ہیں. تو یہ میرے خیال میرے ان مائی ہمبل ویو ایک نوشنل چیز ہے. اچھا. کورس جب ڈفرینٹ ہوتا ہے تو پھر صحیح سینیورٹی جو ہے وہ پھر ادھر سے کہ جی فلاں آدمی جو ہے وہ 76 کورس کا ہے, فلانا 75 کورس کا ہے. اچھا. یا اس سے ڈیفینیٹلی سینیورٹی جو ہے وہ ڈٹرمن ہوتی ہے. اچھا. اور بعض لوگ تو اس کو انٹرپریٹ اس طرح بھی کرتے ہیں اور وچ از ان اے وے کریکٹ کہ جتنے 3 اسٹار جنرلز ہوتے ہیں وہ they are eligible to become. ٹھیک ہے. لاسٹلی خالد صاحب ایک اور چیز, یہ کوئی تقرری کا کوئی طریقہ کار طے ہو سکتا ہے سیاسی جماعتوں کے درمیان؟ کیونکہ دیکھیے پہلے یہ معاملہ عدالت میں چلا گیا, ایکسٹینشن کے معاملات بھی گئے اور پھر اس کے بعد اب جلسے جلوسوں میں جو ہے وہ اس تعیناتی کا ذکر ہوتا رہا. تو کیا اس پر کوئی بات ہو سکتی ہے اب جب کہ موقع ہے, نئے چیف آ جائیں گے؟ دیکھیں طریقہ کار جو ہے آلریڈی طے ہوا ہے لیکن ہم سیاستدان جو ہیں وہ تھوڑی سی امیدیں لگا بیٹھتے ہیں کہ یہ بندہ ہمارا ہے اور ہم نے یہ لگایا ہے تو وہ اس طرح رسپونڈ کرے گا. میرا خیال ہے کہ ان کو ان دا بیسٹ انٹرسٹ آف دا کنٹری اینڈ دین دا انسٹیٹیوشن اینڈ دا کانسٹیٹیوشن جو ہے اس کے انٹرسٹ میں جو ہے کام کرنا چاہیے. سیاستدان جو ہے آتے بھی ہیں چلے بھی جاتے ہیں, الیکشن جیت جاتے ہیں, الیکشن ہار جاتے ہیں. دیٹ از سم تھنگ وچ از اگین ویری نارمل. تو یہ امپریشن بھی جو ہے ہونا چاہیے جس کی وجہ سے جو پچھلے 1-1.5 مہینے سے بلکہ 2-3 مہینے سے ایک عجیب سی کیفیت تھی, ایک انسرٹنٹی تھی کہ کیا ہونا ہے, کون ہوگا. تو میرا خیال ہے اس کو سبسائڈ ہونا چاہیے, اس کو روٹین میٹر کی حیثیت سے اس طرح ماضی میں ہوتا رہا ہے. لیکن انفارچونیٹلی ہمارے یہاں پہ جو ہے حکومتیں رہی ہیں, فوج کی ڈائریکٹ حکومت رہی ہے اور تقریباً آدھے سے زیادہ عرصہ جو ہے ہمارے 75 سال کا ان کی ڈائریکٹ حکومت رہی ہے, پھر ان کی انٹرفیئرنس رہی ہے. تو اب یہ ایک اپرچونٹی ہے کہ ہم سارے لوگ جو ہے اپنی حدود میں واپس چلے جائیں, آئینی حدود میں. صحیح. رائٹ. بہت شکریہ خواجہ آصف صاحب ہمارے ساتھ تھے, وزیر دفاع ولید اقبال صاحب. گفتگو آپ نے بھی سن لی. جی. یہ آج وہ کہتے ہیں نا ہینگنگ بائی دا تھریڈ, یہ صورتحال آپ کے خیال میں کیوں رہی؟ اس پہ تو کمیونیکیشن ہو سکتی تھی دونوں جماعتوں کی, اور میرا خیال ہے ایڈ میں بڑا زبردست صدر صاحب نے بھی جو فیصلہ کیا سابق وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کر کے, لیکن یہ اتنی ٹینشن آپ کی نظر میں جو ہے وہ کیوں بنی رہی ہے؟ اس سے پہلے کہ میں یہ آپ کے مخصوص سوال کا جواب دوں, میں اپنا ایک فرض سمجھتا ہوں, اس کو پورا کر لیتا ہوں. کیونکہ ٹھیک 3 منٹ پہلے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ایک سرکاری اعلامیہ جاری ہوا ہے. میں وہ پڑھ دوں جی اگر آپ اجازت دیں. ضرور جی. اور میں لفظ بلفظ وہ پڑھ رہا ہوں. یہ 8:16 منٹ, ابھی 8:19 اور 3 منٹ پہلے آیا ہے. فوج کے نئے سربراہ کی تقرری کے ضمن میں صدر مملکت کا اعلامیہ سامنے آ چکا ہے. تحریک انصاف کا موقف واضح ہے. ہم ملک کی سلامتی اور اداروں کے استحکام کے لیے ہر قدم اٹھانے کے لیے تیار ہیں.
गुज़िश्ता 8 माह के वाक़यात ने वाज़े तौर पर मुल्क में तफरीक पैदा की। इन 8 माह में जो इक़दामात उठाए गए उनसे मुल्क और इदारों को शदीद नुकसान पहुंचा। पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की बदतरीन खिलाफ वर्जी देखने में आई। सहाफ़ती इदारों और सहाफ़ियों को शदीद दबाव और तशद्दुद का निशाना बनाया गया। अरशद शरीफ जैसे नामवर सहाफ़ी शहीद कर दिए गए। मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात और मुल्क के सबसे बड़े लीडर इमरान खान को दीवार से लगाने की कोशिशों के नतीजे में मुल्क बदतरीन सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार हो गया और इस सियासी अदम इस्तेहकाम ने मुल्क में शदीद मुआशी बहरान को जन्म दिया। फौज की नई क़यादत से हमारी तवक्को है कि वह मुल्क में आईनी हुकूक की बहाली और जमहूरियत के इस्तेहकाम के लिए अपना किरदार अदा करेगी और अवाम को नए इंतखाबात के ज़रिए मुल्क की नई क़यादत चुनने के हक को तस्लीम किया जाएगा। ठीक है। आखिर में कहा गया है, अवाम फौज से तवक्को रखती है कि मुल्क की बैरूनी खतरात के साथ साथ अंदरूनी मामलात पर अवाम की तवक्कुआत के मुताबिक गैर जानिबदाराना मौक़िफ़ अपनाते हुए सियासी जमातों के सियासी हकूक सलब नहीं किए जाएंगे। ठीक। मुल्क में जारी बहरान का वाहिद हल नए इंतखाबात हैं और इस ज़िम्न में पाकिस्तान का दर्द रखने वाले तमाम इदारों और शख्सियात को अपना किरदार अदा करना चाहिए। ठीक है। तो जी ये अगर आप ये सारे हैंगिंग बाय थ्रेड और इस तरह की इस्तिलाहों को एक तरफ हम साइड पे रख दें, ठीक है। अगर इसको तसव्वुर किया जाता है किसी भी हलके में और तमाम हलकों में बशमूल आपके और आपके जो है शोबे और पेशे में कि जी ये बड़ा मुस्बत कदम था कि इस बेयकीनी को दूर किया गया, मुल्क में तफरीक पैदा हुई, उसको जो भी है जिस तरह से भी आईनी तकाजे थे, आप वज़ीर दिफा कह रहे हैं कि आईनी तकाजा पूरा किया सदर ने, तो मेरे ख्याल सियासी और जमहूरी तकाजे को पूरा करने का एक अहम अंसर जो है वो ये है कि इस वक्त मुल्क के तमाम इदारे अपने अपने आईनी फ़राइज़ की जो है सर अंजाम देने में सबसे अव्वलीन तरजीह इस बात को दें कि मुल्क में नए इंतखाबात ज़रूरी हैं। बिकॉज ये एक शॉर्ट टर्म सा एक आर्जी सा सोल्यूशन है कि एक अहम तकर्री, ठीक है जी सारा मुल्क इसके ऊपर, हालांकि इतने और बहरानों से मुल्क गुजर रहा है, सबका तवज्जो का मरकज ये था। मेरे ख्याल में अब इस मुल्क मुआशी बहरान जो है वो एकदम मिट गया है, वो तो नहीं मिटा। जिस तरह जो हमारा इस वक्त इंटरनेशनली जो रेटिंग्स हैं, जिस तरह से हमारे बॉन्ड्स के ऊपर आ रही है, वो सारी बातें तो वही की वही खड़ी है। चैलेंजेस इसलिए सबसे बड़ा, इसलिए वो इन चैलेंजेस को सबसे बड़ा जो इकदाम जिनके लिए इनका मुकाबला करने के लिए और इनको अबूर करने के लिए जो जरूरी है वो यही है कि मुल्क को नई क़यादत और आम इंतखाब एक शफाफ। अच्छा, ये आपने अच्छा किया वैसे पॉलिसी स्टेटमेंट आपने पढ़ दी, क्योंकि इसमें भी 2-3 चीजें मैं जिन पे बात करना चाहूंगा, क्योंकि फौज के जो सरबराह है वो तो कह के गए हैं कि हमें इस मुदाखलत से जो है वो दूर रहना है, तो उनके लिए भी चैलेंज है। लेकिन नफीसा शेख साहबा, यहाँ पर एक चीज जो वजीर दिफा ने भी जिसको अप्रिशिएट किया वो ये था कि मसला हो सकता था लेकिन तहरीक इंसाफ ने ये मौका नहीं समझा इस मसले का। तो आप क्या इससे एग्री करती हैं और इसको अप्रिशिएट करती हैं, या फिर आप समझती हैं कि तहरीक इंसाफ के पास ये अपॉर्चुनिटी थी ही नहीं? देखिए, ये जो अभी वलीद इकबाल साहब ने एलामिया पढ़ा बहुत अच्छा था, मुझे बहुत पसंद आया, लेकिन उसमें कुछ एडिशंस होने चाहिए। अगर मैं वो एलामिया पढ़ूँ और वो सियासी जमातों को मुखातिब हूँ तो फिर मुझे ये भी कहना चाहिए कि सियासी जमातें भी जिम्मेदारी का मुजाहरा करें। सियासी जमातें जो हैं वो इदारों को न्यूट्रल और जानवर कहकर मुतनाज़ा ना बनाएं। सियासी जमातें भी अपना आईनी किरदार अदा करते हुए सड़क को छोड़ करके पार्लियामान में आएँ और पार्लियामान में अपना किरदार अदा करें, जो उनकी मेंबरशिप है। एक जमात ने अभी उनके लीडर ने, वलीद इकबाल साहब के जो लीडर हैं, 6 नशिस्तों या 7 नशिस्तों से उन्होंने इलेक्शन लड़ी और वो जीत के आए, और वो पीछे लाखों लोगों ने अगर उनको वोट किया है तो वो पार्लियामेंट में नहीं आते। तो जहां हम तवक्को करते हैं
کہ افواج پاکستان ذمہ داری سے چلے اور سیاست میں نہ آئے، اور اگر انہوں نے اعلان بھی کیا ہے وی شوڈ ٹیک اٹ ان گڈ اسپرٹ، لیکن پھر ہماری بھی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہم بھی فوج کو ڈریگ نہ کریں۔ کبھی ہم امپائر کی انگلی کی ذکر کرتے ہیں، کبھی ہم فوج کو مخاطب ہو کر جو پوری کیمپین آج تک خان صاحب کی پوری کیمپین ماں سوا ابھی وہ اب پتہ نہیں 26 کو وہ کیا سرپرائز دیں گے، لیکن باقی جو سرپرائزز تھے وہ تو فوج کو مخاطب تھے۔ لیکن کیوں؟ جب ہم ان کے حریف ہیں، ہم سے ان کو شکایات ہیں، ہماری پالیسی کے اوپر، ہماری گورننس کے اوپر آپ بات کریں، لیکن آپ تو 24/7 آپ فوج کو مخاطب تھے۔ تو جہاں اگر فوج ڈریگ ہو رہی ہے، اگر سیاست میں مداخلت کر رہی ہے، تو ہم بھی فوج کو ڈریگ کر رہے ہیں۔ تو اس لیے اس میں ہم سب کے لیے لیسن ہے، اور ہم سب وی شوڈ آل شیئر اے پارٹ آف دا بلیم۔ لیکن خوش آئند بات یہ ہے کہ 2 سینئر موسٹ جنرل جو ہیں وہ پروموٹ ہوئے ہیں، اور خوش اسلوبی سے ہو گیا ہے، اینڈ یقیناً صدر صاحب نے بھی آئی ڈونٹ تھنک ہی ہیڈ اے چوائس، لیکن انہوں نے جتنا ہو سکے جلد از جلد انہوں نے سمری پر سائن کیا ہے۔ ناؤ وی شوڈ آل موو فارورڈ، نفیسہ شاہ صاحبہ اس میں بنیادی سوال یہ ہے ان کے اوپر حل کرنا چاہیے۔ جی دیکھیں، ایک پالیسی سٹیٹمنٹ تو آئی، لیکن ہماری سیاسی جماعتوں کے جو پچھلے 7-8 سالوں میں، اور یہ دونوں سیاسی جماعتوں میں، جو پی ڈی ایم یا مسلم لیگ نون نے جو بیانیہ بنایا وہ بھی جو ہے وہ اسی کے گرد گھومتا تھا، اور پھر پی ٹی آئی نے جو بیانیہ بنایا وہ بھی اسی کے گرد گھومتا تھا، اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ تھا۔ تو یہ 7-8 سال میں جو بیانیے بنے ہیں، کیا یہ سیاسی جماعتیں اس سے جو ہے وہ ٹرن جو ہے وہ لے سکتی ہیں؟ ذرا میں چاہوں گا اس پہ بات کریں، آپ دونوں مہمانوں کی رائے مجھے اس پہ چاہیے کہ یہ سیاسی جماعتوں کے لیے اتنا آسان ہوگا کہ اس سے جو ہے وہ پیچھے ہٹ کر آگے کی طرف جو ہے وہ دیکھا جا سکے؟ ایک بریک کے بعد آتے ہیں اس پہ بات کریں۔ بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید۔ نئے آرمی چیف کی نامزدگی اور پھر اس کے بعد ان کے جو چیلنجز ہیں، اور ان میں سے ایک بڑا چیلنج یہ بھی ہے کہ جو جانے والے آرمی چیف ہے وہ کہہ کر گئے ہیں کہ فوج کو سیاست سے دور رکھنا ہے، اور یہ یقیناً جو آرمی چیف ہیں ان کے لیے چیلنج ہوگا کہ وہ اپنے آپ کو اور ادارے کو کس طرح سے جو ہے وہ دور رکھتے ہیں اور اس پروسیس کو مزید جو ہے وہ مضبوط کرتے ہیں۔ ولی صاحب، لیکن اس میں ظاہری بات ہے سیاسی جماعتوں کا بھی جو ہے وہ ایک کردار ہوگا۔ ہماری سیاسی جماعتوں کے جو بیانیے رہے ہیں، جس میں مسلم لیگ نون بھی شامل ہے، ووٹ کو عزت دو، اور اس کے بعد آپ لوگوں کا بھی جب تحریک عدم اعتماد اور اس حوالے سے ایک امپورٹڈ حکومت کا بیانیہ تھا، وہ تو گھومی اسٹیبلشمنٹ اور فوج کے کردار کے گرد رہا تھا۔ کیا سیاسی جماعتوں کے لیے ممکن ہوگا کہ ان چیزوں کو سائڈ پہ رکھ کے ایک نئے سرے سے جو ہے وہ سول ملٹری ریلیشن شپ جو ہے وہ اس کو ریسیٹ کیا جا سکے؟ ایک بالکل ابتدائی بات میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ تالی بچتی ہے دونوں ہاتھوں سے۔ سو پولیٹیکل پارٹیز ہی محض اس میں انوالو نہیں ہے، وہ دوسری طرف وہ اسٹیبلشمنٹ بھی اس میں انوالوڈ ہے۔ اب میں اس کو ایک سائڈ پہ رکھ پہ آتا ہوں ایک بات پہ کہ نفیسہ شاہ صاحبہ نے جس طرح سے بات کی، انہوں نے تو یہ اپنا تاثر دیا کہ صرف عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی نے ہی ایک ٹریک پکڑ لیا ہے، اور یہ جو پی ڈی ایم کی پارٹیاں ہیں اور خاص کر جو ان میں نمایاں پارٹیاں ہیں، ان میں سے کسی نے نہیں کہا کہ تم تو 3 سال کے لیے آتے ہو، ہم تو ہمیشہ یہاں رہتے ہیں، ہم تو اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ یہ کس نے کہا تھا اور کس کے خلاف کہا تھا؟ یہ نکیدہ ابا کس نے استعمال کیا تھا یہ اصطلاح جو ہے؟ اور یہ پھر میاں صاحب نے جس طرح اپنا زوم پہ آ کر بیٹھے تو لنڈن میں تھے، لیکن زوم میں آ کے نام لے کر کہا کہ اس کا جواب آپ کو دینا پڑے گا۔ سو آپ ٹھیک فرما رہے ہیں، آپ نے اس کو اپنا فرض پورا کیا ہے ایز اے ماڈریٹر، کہ آپ نے نشاندہی کی ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز نے اپنے بیانیے کو جس طرح سے رکھا ہے، تو پھر کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو ایک فنگر پوائنٹ ہم پہ نہ کریں۔ نفیسہ شاہ صاحبہ اپنے آپ کو بھی، اپنا ماضی بھی دیکھ لیں، اور وہ سارا سلسلہ بھی جو ہے میں سمجھتا ہوں جو اس میں اہم بات ہے، آپ نے شروع میں اپنے تمہید میں کر دی تھی، سول ملٹری ریلیشنز۔ ہمیں آگے کی طرف اگر دیکھنا ہے تو اس پہ ذرا جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ اسے ہم کس طرح سے، اور اب آپ نے موجودہ آرمی چیف، ابھی کچھ دن اور ان کے جو ہے خدمات کے باقی ہیں، انہوں نے جب کہا ہے، اور یہ پہلی دفعہ نہیں کہا، دوسری تیسری دفعہ کہا ہے پچھلے چند ہفتوں میں، بالکل صحیح، کہ جی ہم نے اپنے آپ کو سیاست سے الگ کر لیا ہے، ہم نے فروری 2021 اور کافی ڈیٹیل میں انہوں نے اب وہ کتنا دیر پا فیصلہ ہے، کتنا
मेंटेनेबल और जिसे कहते हैं ना सस्टेनेबल फैसला है, ये देखने की जरूरत है। लेकिन क्या रोड मैप तय हो सकता है? देखिए मेरा ख्याल है इसमें चाहे प्रेसिडेंसी का किरदार हो चाहे सेनेट का किरदार हो, क्योंकि सेनेट में अभी भी पीटीआई मौजूद है। कुछ उसके अच्छे एस्पेक्ट्स हैं। फॉर एग्जांपल देखें, अगर मैंने ये सब्जेक्ट आपने भी रेज किया, मैं भी कर रहा हूं, सिविल मिलिट्री रिलेशंस। अब आप पिछले 2-3 साल में देखें, सारी सियासत को भूल जाएं, सिर्फ देखें कि रियासत और जो चैलेंजेस थे उसका मुकाबला करने में मैंने जो अपनी आंखों से खुद देखा है, मैं सेनेट की कायमा कमेटी बराए दिफा का 2 साल के करीब चेयरमैन रहा हूं। एनसीओसी एक सिविल मिलिट्री शराकत कोलैबोरेशन की एक आला तरीन मिसाल थी, जिसमें वाकई डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशंस, पॉलिटिकल लीडरशिप, मिलिट्री लीडरशिप, तमाम तीनों सर्विसेज वो उन्होंने इश्तराक से एक बहुत बड़े चैलेंज कोविड-19 का जो है मुकाबला किया, और पाकिस्तान दुनिया के 3 टॉप कंट्रीज के अंदर शुमार हुआ। और उसकी सदारत बाय द वे एक सिविलियन कर रहे थे, असद उमर साहब, और मिलिट्री लीडरशिप, और मैंने कहा ना तीनों सर्विसेज ने, लैंड, सी, एयर, सब ने अपनी लॉजिस्टिकल सपोर्ट, बहुत कुछ, और इंटेलिजेंस क्या, स्मार्ट लॉकडाउन में क्या कुछ टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हुई, वो सारा कुछ बुरुए कार लाए एक बहुत बड़े चैलेंज को अबूर करने के लिए। इस तरह का इश्तराक जो है वो जो है बड़ी और अहम बात है। आपने देखा है आज, ठीक है, सीनियर मोस्ट सब दोनों जो अफराद हैं उनकी तकरीर, मैं मुबारकबाद देता हूं उनको। अदलिया में फॉर एग्जांपल एक फैसला आ चुका हुआ है आज से बहुत साल पहले का कि जी सीनियरिटी के बेसिस पे ही तकरीरियां टॉप पोजीशन पे होंगी। मैं ये अपनी आपको जाती राय दे देता हूं, मैं दुनिया के बहुत से मुल्कों में रहा भी हूं, स्टडी भी किया हुआ है उनको। सीनियरिटी को हमारे मुल्क में जरा बहुत ज्यादा ओवर रेट किया गया है, इस पे भी नजरसानी करने की जरूरत है। लेकिन एहतराम अदलिया ने भी ये प्रिंसिपल हर जगह फॉलो नहीं किया, हर तैनाती नहीं किया। लेकिन आप नहीं, मैं आपको बताता हूं कि जो जहां कामयाब तरीन और मजबूत तरीन अदलिया है, मैं अमेरिका की मिसाल देता हूं, वहां चीफ जस्टिस ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका लैटरल इन करके आ जाते हैं, लैटरल, कभी अदलिया में रहे ही नहीं, और सीधा आके जजेस की तैनाती अभी मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स। लेकिन हमारे यहां सर फिर मसला ये है कि मेरिट की डेफिनेशन पर बहस आई थी कि आपके नजदीक मेरिट क्या है और उनके नजदीक मेरिट क्या है। लेकिन मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूं कि मौजूदा चीफ जस्टिस यूनाइटेड स्टेट्स जॉन रॉबर्ट्स जो है वो लैटरल एंट्रेंट, बिल्कुल ठीक, सीधा जाके अपॉइंट हुए थे, बिल्कुल, और बड़े ब्रिलियंट आदमी है, और किसी ने उस पर एतराज नहीं किया, और वो चला रहे हैं, बड़ा अपना खुशअस्लूबी से चल रहा है। हमारे यहाँ ये सियासी जमातों को तो फैसला करना है ना। मैं ये जो नफीसा शाह साहबा, ये जो बयानियों की बात है, क्या ये मौका हो सकता है कि इस मौके पर, जबकि फौज ने एक पॉलिसी स्टेटमेंट दे दी, जो जाने वाले आर्मी चीफ हैं उनका बयान मैं तो इस तरह से देखता हूं कि एक पॉलिसी स्टेटमेंट जो है वो दे दी, शकूक शबात बहुत सारे हैं, तनकीद भी बहुत है, लेकिन क्या ये रीसेट बटन जो है वो दबाया जा सकता है? ये इतना ही आसान है, या फिर जो है वो इसमें आपको लगता है ये काम मुश्किल है? देखिए, इस वक्त जो रीसेट नहीं, ये जो सारा माहौल ये डिस्टर्ब हुआ है, उसकी अगर हम पस मंज़र देखें तो ये मैं समझती हूँ कि अगर फ़ौज को छोड़े इस्टेब्लिशमेंट, परहैप्स वो भी अगर अपने जो सिविल मिलिट्री रिलेशन को देखेंगे तो उनके लिए जो सबसे बड़ा टेस्ट, या जिसको वो देख कर और वो सिविल मिलिट्री रिलेशन का कोई टेस्ट केस करेंगे, वो प्रोजेक्ट इमरान होगा, क्योंकि प्रोजेक्ट इमरान जो है वो इस्टेब्लिशमेंट की नर्सरी में पैदा हुआ था, और आज जो कुछ हुआ है, या पिछला ये जो हम हाइब्रिड हुकूमत की शुरुआत से लेकर आज तक, ये पाकिस्तान की तारीख का एक बहुत बुरा चैप्टर है। मैं आपको ले चलूँ 2008 वाली जो पार्लियामेंट आई, वो एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन हुआ बिटवीन 2 पॉलिटिकल पार्टीज, और काश इमरान खान साहब उस प्रोसेस का हिस्सा होते तो शायद हमें ये दिन नहीं देखने पड़ते। वो सिविल मिलिट्री रिलेशंस क्या इस मुल्क के, वो आई थिंक दैट उस इशू को साइड करके इस मुल्क का आईनी ढांचा और इस मुल्क में सेपरेशन ऑफ पावर्स का प्रिंसिपल, इन सारी चीज़ों का सोल्यूशन उस ढांचे में था जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी था। एंड अनफॉर्चुनेटली जो इनका 1 पॉइंट एजेंडा या 1 ट्रैक है, करप्शन, उसने, और फिर वो भी डबल स्टैंडर्ड्स पर मबनी है। इस सारी चीज ने जो एक पॉलिटिकल प्रोसेस आगे बढ़ रहा था, जमहूरी प्रोसेस आगे बढ़ रहा था,
رول آف لا آگے بڑھ رہا تھا وہ ہم کسی اور ٹریک پر چلے گئے. اور یہ سارا اکاؤنٹیبلٹی کا منترا آج جو کچھ پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے ہم اس میں خوش نہیں ہیں, کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ یہ نہیں ہونا چاہیے, لیکن یہ سارا جو جس سسٹم کے تحت یہ ہو رہا ہے یہ سسٹم ان کا بویا ہوا بیج ہے, جس کے تحت آج یہ گھڑی والا توشہ خانہ نان ایشو گیلانی صاحب نے ایک بہت ہی لو کاسٹ ہار جو ہے وہ خریدا انڈر دا لا جو الاؤڈ تھا, اس پہ اوپر انہوں نے کتنا شور مچایا. آج اس سے دگنی چگنی پتہ نہیں, اب یہ جو گھڑی والا کیس اگر آپ دیکھ لیں تو یہ اس ملک کے لیے امبیرسمنٹ ہے جو وزیر اعظم صاحب نے کیا, یہ ایک مورل ایشو بھی ہے. تو وہی چیزیں یہ خود دہرا رہے ہیں, جو جال انہوں نے ہمارے لیے جو بنا اس میں خود ہی پھنسے ہوئے ہیں. تو یہ ان کی جو پالیٹکس ہے انفارچونیٹلی اٹس اینٹی پالیٹکس, اور میں سمجھتی ہوں اب یہ گرائنڈ سے گزرے ہیں, ہوپ فلی اب ان میں وہ پولیٹیکل میچورٹی آ جائے گی, اور یہ جو ہائی مورل گراؤنڈ ہے یہ ختم ہوں گے. ہاں اچھا, لیکن کیا ابھی کوئی بات ہو سکتی ہے یا کوئی روڈ میپ جو ہے وہ طے ہو سکتا ہے؟ یہ ذرا چاہوں گا ذرا اس پر بریک کے بعد گفتگو جاری رہے کہ, اور پھر تقرری کا بھی معاملہ ہے, کیونکہ دیکھیے تقرری پچھلی جو تھی وہ ایکسٹینشن کا معاملہ عدالت میں گیا, بحث ہوتی رہی, اور اس مرتبہ بھی جو ہے وہ اس تعیناتی پہ بھی ایسا لگ رہا تھا کہ پچھلے 1 مہینے سے ملک جو ہے وہ اس کے لیے سب سے بڑا مسئلہ ہی یہ ہے. تو کیا یہ تقرری کا طریقہ کار اور اس کا کوئی پرنسپل بھی جو ہے وہ طے کیا جا سکتا ہے؟ ایک بریک کے بعد آ رہا ہوں. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. ولید اقبال صاحب, یہ پی ٹی آئی کے لیے بھی تو اپرچونٹی ہے کہ وہ اپنا جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو گلے شکوے رہے ہیں اس کے بعد ایک نئے سرے سے ان تعلقات کو جو ہے وہ ٹھیک کر کے آگے بڑھا جا سکے. اینڈ سیکنڈلی اس چیز کا ضرور جواب دیجیے گا, تقرری کے حوالے سے بھی کوئی طریقہ کار طے کرنے پر بات ہو سکتی ہے؟ آئی تھنک تقرری کا جو طریقہ کار ہے وہ آئین میں واضح ہے. اچھا, اس وقت جو آوازیں اٹھ رہی ہیں وہ جو اس پروسیس میں بھی سامنے آئیں کہ ایکسٹینشنز نہیں ہونی چاہیے, حالانکہ تمام پارٹیز نے مل کے جو ہے وہ 2019 کے دسمبر میں جو ہے وہ ایکسٹینشن کے اس کو ترمیم کو جو ہے منظور کیا تھا. ٹھیک, اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں. میرے خیال میں تقرری کے ساتھ ساتھ اس کے آئین کا جو پروسیس اس پہ کافی ارکریزی کے بعد 18ویں ترمیم میں یہ طریقہ کار جو ہے وہ سامنے آیا, اور اس میں وہ والا پرنسپل نہیں ہے جو میں نے کہا نا, سینیورٹی کو بہت ایگزیجریٹ کر دیا گیا ہے, اور بہت ابھی حال ہی میں یہ کافی سالوں کے بعد ایسی تقرری ہوئی ہے جو سینئر موسٹ لوگوں کی ہوئی ہے. ادروائز جو مجھے جہاں تک یاد ہے آرمی چیفز جو سینئر موسٹ اپوائنٹ ہوئے ہیں, جنرل اسلم بیگ, وہ جنرل ضیاء کے فضائی حادثے کے بعد کچھ سال ایسا ہوتا رہا, جنرل اسلم بیگ وائس چیف تھے اور سینئر موسٹ تھے. اس کے بعد ان کے بعد جو جنرل آصف نواز آئے وہ بھی سینئر موسٹ تھے, اور پھر بیچ میں ایک آدھی جو ہے وہ نہیں ہوئی سینئر موسٹ کی, بٹ دین جنرل جہانگیر کرامت بھی سینئر موسٹ تھے. سو سینئر موسٹ کی بھی مثالیں موجود ہیں, لیکن پھر نہیں بھی ایسے ہیں. جنرل ضیاء الحق سینئر موسٹ نہیں تھے, جنرل ایوب خان سینئر موسٹ نہیں تھے, اور دیگر بھی ایسے سلسلے ہوئے. یہ ان ساری باتوں کو کے علاوہ یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے, مثال کے طور پہ اس پہ بھی غور کرنا چاہیے کہ اب میرے خیال 20-22 سال ہو گئے ہیں جوائنٹ چیف کی پوزیشن ہے, تینوں سروسز میں اس کو روٹیٹ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, کب سے نہیں, لیکن کب سے نہیں. پی ٹی آئی اگر یہ کہتی ہے کہ یہ جو اعلامیہ, یہ بھی ایک ایشو ہے نا, اس پہ غور کرنا چاہیے. نہیں, ایک سیکنڈ غور کرنا چاہیے. کل سٹنگ آرمی چیف نے کہا کہ ایسٹ پاکستان میں, اور یہ پہلی دفعہ نہیں کہا, یہ بھی پچھلے 2-3 ہفتے سے وہ دہرا رہے ہیں کہ ملٹری ڈیفیٹ نہیں تھی, پولیٹیکل ڈیفیٹ. ٹھیک ہے بھائی, پولیٹیکل لیڈرشپ کون تھی 1958 سے 1971 تک؟ تو فوجی حکومت تھی. تو یہ کیا ملٹری فیلئر تھا یا پولیٹیکل فیلئر؟ یہ ڈیبیٹ ہے. سینکڑوں کتابیں لکھی جا چکی ہیں فال آف ڈھاکہ کے اوپر. کتنی کتابیں ہیں, کتنی ریسرچ ہے جو اس پوزیشن سے اتفاق کرتی ہے جو پاکستان کی ایک سٹنگ آرمی. یہ چیزیں ہیں جن کے بارے میں سوچنا چاہیے. اور لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ, یہی موجودہ آرمی چیف نے یہ بھی اعلانیہ کہا ہے کہ پاکستان کا مستقبل, پاکستان کی بقا, پاکستان کا فیوچر لائی کرتا ہے سویلین سپریمیسی میں. کون کہہ رہے ہیں؟ آرمی چیف کہہ رہے ہیں. تو اگر یہ اس پہ عمل ہو سکے, اس پہ عمل ہوگا یا نہیں ہوگا. یہ تقرری والے معاملے پہ نفیسہ شاہ صاحبہ میں آپ رائے لیتا ہوں, ایک بریک کے بعد میں کرا رہا ہوں. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. نفیسہ شاہ صاحبہ, باتیں بہت سارے ایشوز پہ ہونے والی ہیں, لیکن
कोई आगे बढ़ने का क्या रास्ता हो सकता है? और ये तकर्री वाला मामला आपके ख्याल में जो प्रोसेस है वो ठीक है, इसको इसी तरह से रहना चाहिए, या फिर इस पर भी जो है वो कोई बात अब करने की जरूरत है? देखिए, मैं फिर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में लेके जाऊंगी आपको उस चैप्टर पे, और हम ये चाहेंगे, पिछले अभी एक कॉन्फ्रेंस हुआ था उसमें भी बात रजा साहब ने, हमने यही कहा कि मे बी दिस कंट्री नीड्स अ न्यू चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, और उसमें ये शामिल हो। तकर्रियाँ ये सेकेंडरी चीज़ है। बेसिकली वी मस्ट अंडरस्टैंड कि पाकिस्तान के आइन के अंडर हम सब जो है वी हैव टू गो बिफोर द लॉ, और जो मिनिमम हम कभी भी जो दूसरे आइनी इदारे हैं, वेदर इट्स एस्टेब्लिशमेंट या फौज, हम इनको अपने मामलात में आर्बिट्रेशन के लिए कभी भी इनवाइट नहीं करें। आई थिंक ये मिनिमम जब तक, और कोई भी अख्तलाफात अगर हमारी आपस में जमातों में हो तो हमारे अपने बैकडोर चैनल्स होने चाहिए, न कि हम कभी तुर्की, कभी सऊदी अरेबिया का सुनते हैं, कभी फौज, कभी इस्टेब्लिशमेंट, कभी जुडिशरी में केसेस चले जाते हैं। ये हमारी मिनिमम अग्रीमेंट इस बात पे होनी चाहिए कि सियासी मसाइल जो हैं वो डायलॉग के टेबल पर होने चाहिए, और उनके भी मगर उधर पोलराइजेशन इतनी ज्यादा है, उधर आर्बिट्रेशन कौन कराएगा? एटलीस्ट खींचातानी ना करें। लेकिन नफीसा शहज़ाबा, ये पोलराइजेशन इतनी ज्यादा है, इसमें किसी को तो आर्बिट्रेटर बनना है, या फिर हमारी सियासी जमातों में इतनी कैपेसिटी हो कि खुद मसले हल कर ले। राइट। अब